إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ انہیں بتا دیجئے کہ میں بہت قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب بھی کوئی پکارنے والا پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، تو چاہیے کہ یہ انسان میری بات مان جائے. وَلْيُؤْمِنُوا بِي، مجھ پہ ایمان رکھے. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اسی میں ان کی بھلائی ہے، وہ بھلائی پا جائیں گے. حضرات، دعا انسان کی ضرورت بھی ہے اور عبادت بھی ہے. انسان جب دعا کرتا ہے تو دعا کر کے جہاں وہ اپنی ضرورتیں پوری کرتا ہے، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بھی کر رہا ہوتا ہے اور بندگی کا ثبوت بھی دے رہا ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بار بار مانگنے کی تعلیم دی ہے، تلقین کی ہے، اور بتایا ہے کہ جو بندہ مانگتا نہیں ہے، دعا کرتا نہیں ہے، اس بندے پر اللہ تعالیٰ کو غصہ آتا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا من لم يسأل اللہ تعالی يغضب علی، جو بندہ اللہ سے مانگتا نہیں، اللہ سے سوال نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کے آگے دستے سوال دراز نہیں کرتا، ایسے بندے پہ اللہ تعالیٰ کو غصہ آتا ہے. تو دعا کرنے پہ ابھارا جا رہا ہے، اور جہاں دعا کرنے کی تعلیم دی جا رہی ہے، تلقین کی جا رہی ہے، وہیں کتاب و سنت میں اللہ تعالیٰ نے قبولیت کا وعدہ بھی کیا ہے، کہا کہ تم اگر سلیقے سے، قرینے سے، ادب سے اور قبولیت دعا کے جو شرائط ہیں
ان شرائط کو مد نظر رکھتے ہوئے مانگو گے دعا کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہاری دعائیں ضرور قبول کرے گا. اللہ کا وعدہ ہے ادعونی استجب لکم, مجھ سے مانگو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. اور بتاؤ اللہ تبارک و تعالی سے بڑھ کر وعدوں کو پورا کرنے والا کون ہو سکتا ہے. ان ربی لسمیع الدعاء, ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اپنے اس حسن ظن اور ایمان کا اظہار کیا کہ ان ربی لسمیع الدعاء, میرا پروردگار بہت دعاؤں کا سننے والا اور بہت دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. حضرات اگر ہم کتب احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو کتب احادیث میں بے شمار واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں جہاں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کسی مشکل سے دوچار ہوئے, کسی الجھن میں گرفتار ہوئے تو پیارے نبی کی خدمت میں آتے ہیں, پیارے نبی سے دعا کی درخواست کرتے ہیں اور پیارے نبی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی درخواست کو قبول کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور فوراً دعا قبول ہوتی ہے, رنگ لاتی ہے اور اس دعا کا اثر فوراً دکھتا ہے. آج کے خطبے میں میرا موضوع یہی ہے, کچھ ایسے واقعات عہد نبوت کے بعد کے اور یکا دکا آج کے کہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے والا خالی ہاتھ نہیں لوٹتا, اسے مایوسی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. اللہ رب العالمین کیسے بندوں کی دعائیں سنتا ہے قبول کرتا ہے. اس لیے کہ آج لوگوں میں قبولیت دعا کے شرائط کا فقدان ہے, لقمہ حرام ہمارے پیٹ میں جا رہا ہے, لباس ہمارا حرام کمائی کا ہے, بہت ساری چیزیں بہرحال جو قبولیت دعا میں رکاوٹ ہیں. تو ظاہر بات ہے کہ ہماری دعا جب قبول نہیں ہوتی تو نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالی پر ہمارا جو ایمان ہے وہ کمزور پڑتا ہے, ہونا چاہیے وہ یقین ہمارا ختم ہو جاتا ہے. دعا بس ایک رسم ہے, دعا بس ایک روایت ہے, دل سے دل جمعی کے ساتھ, حضور قلب کے ساتھ, یقین کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو مانگنا چاہیے وہ کیفیت باقی نہیں رہتی. خلل ہمارے اندر ہوتا ہے, کمی ہمارے اندر ہوتی ہے اور ہم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو الزام دیتے ہیں دعائیں سنی نہیں جاتی, قبول نہیں کی جاتی. اس لیے میں کچھ واقعات کے حوالے سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ رب العالمین ہمارا کس قدر دعاؤں کا سننے والا اور کس قدر وہ دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. پہلے تو کتب احادیث کے حوالے سے چند واقعات. صحیح بخاری کی روایت ہے, صحابی رسول جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما جو پیارے نبی کے ایک چہیتے صحابی تھے, مسئلہ یہ تھا ان کے والد کی شہادت ہو گئی, انتقال ہو گیا, ان کے والد نے یہودی سے قرض لے رکھا تھا, تیس وسق قرض لے رکھا تھا, اور تیس وسق ایک وسق 60 سا کا ہوتا ہے, ایک سا 2.5 کلو کا ہوتا ہے. اس اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو 30 وسق 4500 کلو سے زائد, 30 وسق کھجوریں ان کے والد نے قرض لے رکھی تھی. شہید ہو گئے اور یہ اس قرض کی ذمہ داری حضرت جابر کے سر آ گئی اور وہ یہودی آ کے بہت ستانے لگا, تنگ کرنے لگا, میرا قرض ادا کرو, ابھی ادا کرو, فوراً ادا کرو. حضرت جابر نے کہا اللہ کے بندہ ذری مہلت دے دے, ابھی تو میرا زخم ہرا ہے, میرے والد ابھی شہید ہوئے ہیں, ذرا سی مہلت دے دے. اس نے کہا کہ مہلت بھی نہیں. حضرت جابر پیارے نبی کی خدمت میں گئے, پیارے نبی سے عرض کیا اور درخواست کی کہ آئیے ذرا میرے حق میں سفارش کیجیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے, اس یہودی سے بات کی, اس یہودی سے حضرت جابر کے حق میں سفارش کی, کہا کہ اللہ کے بندے مہلت دے دو ذرا. اس نے کہا کہ نہیں. پیارے نبی نے کہا اگر مہلت دینے سے انکاری ہو اتنا تو کرو, ان کے باغیچے میں جتنی کھجوریں ہیں لے لو, باقی معاف کر دو. حضرت جابر کے باغیچے میں جو فصل آئی تھی وہ 30 وسق کے برابر نہیں تھی, قرض پورا نہیں ہوتا تھا. اللہ کے نبی نے کہا لے لو اور جتنا ہے لے لو, باقی معاف کر دو. یہودی نے کہا کہ نہ مہلت دوں گا اور نہ کوئی مقدار گھٹاؤں گا, مجھے پورا کا پورا قرض چاہیے اور ابھی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر کے باغیچے میں گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک راؤنڈ لگایا, گھومتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باغیچے میں دعا کی اور دعا کرنے کے بعد حضرت جابر سے کہا جابر
اب فصل کی کٹائی کرو اور اس کا قرض ادا کرو. حضرت جابر کہتے ہیں اللہ کی قسم یہ باغیچہ جہاں 30 وسق کی پیداوار ناممکن نظر آ رہی تھی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باغیچے میں کیا چکر لگایا اور کیا آپ نے دعا کی کہ میں نے کھجوریں نکالی اور اس یہودی کا پورا قرض 30 وسق پورا ہو گیا, اور 30 وسق پورا ہونے کے بعد میرے لیے مزید 17 وسق کھجوریں بچ گئیں, مزید 17 وسق کھجوریں بچ گئیں. دیکھیں کتنی بڑی بات ہے. عرب کے لوگ بڑے ماہر ہوتے تھے پیداوار کا اندازہ لگانے میں, کھڑی فصل کو دیکھ کے ٹھیک اندازہ لگاتے تھے کہ کتنی پیداوار ہوگی. اس اندازے کے مطابق جب دیکھا گیا یہ 30 وسق تھی نہیں, اس لیے یہودی نے کہا کہ مجھے یہ نہیں چاہیے, مجھے پورا چاہیے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کیا ہوئی کہ 30 وسق کا قرض بھی پورا ادا ہو گیا اور مزید سترہ وسق حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے لیے, جو تقریباً 2500 کلو کی مقدار میں ہیں, اتنی کھجوریں حضرت جابر کے لیے بچ گئیں. ایک زندہ معجزہ ہے. اس لیے اہل علم نے اس حدیث کو اور اس واقعے کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں شمار کیا ہے, اور امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے دلائل النبوہ جیسی کتابوں میں اس واقعے کو جگہ دی ہے. پیارے نبی کے ایک اور ذلیل القدر صحابی, لاڈیلے صحابی, محبوب صحابی, چہیتے صحابی, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, ان کا ایک بہت بڑا مسئلہ اور ان کی ایک بہت بڑی الجھن اور ان کی ایک بہت بڑی پریشانی. کیا ہے پریشانی؟ کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دی, یہ اسلام لا لیے, مگر ماں ہے کہ اسلام نہیں لا رہی ہے, ماں اسلام قبول کرنے پہ آمادہ نہیں. اور حضرت ابو ہریرہ کو اپنی ماں سے بڑا پیار, بڑی محبت, ماں کو دعوت دیتے تھے, ایک تو اسلام قبول نہیں کرتی تھی, ایک مرتبہ تو ماں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت برا بھلا کہا, حضرت ابو ہریرہ کے سامنے پیارے نبی کو بہت گالیاں دی, بہت دکھی ہوئے, غمزدہ ہوئے. ماں کی زبانی گالیاں سن کر پیارے نبی کی خدمت میں آئے, روتے ہوئے آئے. الادب المفرد میں امام بخاری نے یہ واقعہ ذکر کیا. روتے ہوئے آئے, آ کے درخواست کی کہ اللہ کے نبی میری ماں کے لیے دعا کر دیجئے کہ اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے دے, اس کا دل اسلام کے لیے نرم ہو جائے. پیارے نبی نے حضرت ابو ہریرہ کو روتے دیکھا, فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے, اور ابو ہریرہ سے کہا اب جاؤ. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں ادھر پیارے نبی نے دعا کی, پیارے نبی کی دعا سن کر میں گھر لوٹا, گھر کا دروازہ بند تھا, دستک دی تو ماں نے کہا کہ غسل کر رہی ہوں انتظار کرو, نہا رہی ہوں انتظار کرو. غسل سے فارغ ہو کے ماں نے دروازہ کھولا, اور قبل اس کے کہ میں کچھ کہتا کچھ بولتا, ماں نے کہا ابو ہریرہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. اللہ اکبر. حضرت ابو ہریرہ پھر پیارے نبی کی خدمت میں بھاگے, روتے ہوئے گئے. پہلی مرتبہ روتے ہوئے گئے غم کے آنسو تھے, اب کی بار روتے ہوئے گئے خوشی کے آنسو. ادھر پیارے نبی نے دعا کی, اور دعا کے بعد نصیحت کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑی, اللہ نے ماں کے دل کو پھیر دیا اور فوراً ان کے کہنے سے قبل ماں قبولیت اسلام پہ آمادہ ہو گئی اور حلقہ بگوش اسلام ہو گئی. حضرت ابو ہریرہ نے پیارے نبی سے پھر ایک درخواست کی, کہا کہ اللہ کے نبی میرے اور میری ماں کے حق میں دعا کر دیجئے. اب ہدایت تو مل گئی میری ماں کو, اب میرے اور میری ماں کے حق میں, ہم دونوں کے حق میں دعا کر دیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, کہا اے اللہ تیرا بندہ ابو ہریرہ اور اس کی ماں, ان دونوں کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دے, ان دونوں کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اس دن کے بعد جس دن پیارے نبی نے یہ دعا کی, میں نے دیکھا ہر انسان مجھ سے محبت کرتا تھا, ہر انسان مجھ سے محبت کرتا تھا. اور واللہ اگر آپ دیکھیں گے, جائزہ لیں گے اپنے دل کا, ہمیں نبی کے ہر صحابی سے محبت ہے اور ہوتی ہے, لیکن اگر غور کرو تو حضرت ابو ہریرہ کے لیے دل میں کچھ الگ ہی گوشہ محسوس ہوتا ہے. یہ پیارے نبی کی دعا کی برکت تھی. دعا سے اللہ تعالیٰ نے ان کی ماں کو ہدایت دی, اور دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی. ایک روایت میں وہ یہاں تک کہتے ہیں, مسلمان تو مسلمان, پیارے نبی کی اس دعا کے بعد میں نے دیکھا کہ غیر مسلم بھی مجھ سے محبت کرنے لگے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں
تو رب العالمین کیسے دعائیں قبول کرتا ہے، پتہ چلا کہ لوگوں کی ہدایت کے سلسلے میں جہاں ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، انہیں سمجھاتے ہیں، ان کے سامنے دلائل پیش کرتے ہیں، وہیں گمراہ لوگوں کی ہدایت کے لیے دعاؤں کا بھی سہارا لینا چاہیے۔ جس انسان کو ہم سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، سارا دار و مدار ہماری کوشش پہ نہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگا جائے اور اللہ تعالیٰ سے اس کے حق میں ہدایت کی دعا بھی کی جائے، دعاؤں سے اللہ تعالیٰ دلوں کو بدل دیا کرتا ہے۔ ایک اور صحابی آئے، مسند احمد کی حدیث ہے، امام البانی نے صحیح قرار دیا اس حدیث کو، عثمان بن حنیف رضی اللہ عنہ راوی ہیں۔ کون ہے یہ صحابی؟ نابینا صحابی، اندھے صحابی، بینائی نہیں ہے۔ آ کے انہوں نے پیارے نبی سے درخواست کی، کہا کہ اللہ کے نبی دعا کیجئے کہ رب العالمین بینائی لوٹا دے۔ بڑا مشکل سوال، دعا کیجئے کہ میری بینائی لوٹ آئے اور دیکھنے لگوں میں بھی جیسے دوسرے انسان دیکھتے ہیں۔ پیارے نبی نے ان سے کہا کہ ان شئت دعوت لک وان شئت صبرت وهو خیر لک، کہا کہ دیکھو اگر چاہو تو میں تمہاری درخواست کو قبول کر کے دعا کر دوں گا کہ اللہ تمہاری بینائی لوٹا دے، لیکن دوسرا آپشن یہ، دوسرا اختیار یہ ہے، صبر کرو، صبر کرو، اور میں کہتا ہوں یہ صبر کرنے میں تمہاری بہتری ہے۔ دیکھو رب العالمین ہمیں جو بھی اس دنیا میں غم ملتے ہیں، دکھ ملتے ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، بیماری آتی ہیں، یاد رکھو انجام کے اعتبار سے ہمارے حق میں وہ بہت بہتر ہوتی ہیں۔ دنیا میں ہمیں کچھ جھیلنا پڑے گا، برداشت کرنا پڑے گا، آزمائش سے گزرنا پڑے گا، انجام پہ اگر نظر رہے گی، آخرت کا جو گھر ہے، یہ مصیبتیں ہمارے آخرت کے گھر کو بناتی ہیں، یہ بیماریاں ہمارے آخرت کے گھر کو سنوارتی ہیں۔ پیارے نبی نے کہا چاہو تو دعا کر دوں گا، دوسرا آپشن یہ ہے کہ دعا نہیں کروں گا، صبر کرو، اس مصیبت پہ صبر کرو، یہ صبر تمہارے حق میں بہتر ہے۔ حدیث میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ومن سلبت کریمتیہ اسبت علیہم الجنہ، جس بندے کی بینائی میں لے لوں اور وہ بندہ اس پہ صبر کرے، ایسے بندے کے لیے سوائے جنت کے کوئی بدلہ ہے نہیں میرے پاس، رب العالمین کہتا ہے۔ کہا کہ صبر کرو، اس میں اسی میں بہتری ہے۔ صحابی نے کہا کہ نہیں اللہ کے نبی دعا چاہیے، دعا چاہیے، دعا کر دیجئے میرے حق میں، اللہ بینائی لوٹا دے۔ پیارے نبی نے کہا جاؤ وضو کرو، دو رکعت نماز پڑھو، اور نماز پڑھ کے دعا کرو، اور دعا میں پیارے نبی نے انہیں سکھایا کہ میری دعا کا وسیلہ لو۔ آپ کو معلوم ہے جائز جو وسیلہ، ایک وسیلہ ہے کسی کی ذات کا وسیلہ لینا، کسی کے مقام و مرتبے کا وسیلہ لینا، جیسے دعاؤں میں کہا جاتا ہے فلاں کے صدقہ طفیل سے دعا کو قبول کر لے، یہ ناجائز ہے، یہ ناجائز ہے۔ ہاں زندہ انسان، نیک انسان جو زندہ ہو، اس کی زندگی میں اس کی دعا کا وسیلہ لینا، اس کی نہ صرف اجازت ہے بلکہ اس کا حکم ہے حدیثوں میں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وضو کرو، دو رکعت نماز پڑھو اور دعا کرو۔ صحابی گئے، وضو کیا، دو رکعت نماز پڑھی اور دعا کری، اللہ اکبر، ادھر کیا دعا ہوئی کہ ادھر صحابی کی بینائی لوٹ آئی، بینائی لوٹ آئی، دیکھنے لگے جیسے وہ پہلے دیکھا کرتے تھے۔ صحیح حدیث ہے، محدثین نے اس کو صحیح قرار دیا ہے، کتنا بڑا معجزہ ہے۔ اللہ رب العالمین یقین کے ساتھ اگر مانگا جائے، گریہ و زاری کے ساتھ اگر مانگا جائے، ایمان اور اعتقاد کے ساتھ اگر مانگا جائے، رب العالمین بہت دعاؤں کو سنتا اور بہت دعاؤں کو سننے والا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور خادم حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے، جنہیں یہ شرف ملا کہ بچپن سے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت یہ کرتے رہے۔ حضرت انس کی ماں نے ایک مرتبہ ام سلیم رضی اللہ عنہ، ام سلیم رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ پیارے نبی سے درخواست کی، کہا کہ یا رسول اللہ خویدنک انس فادعو اللہ له، اے اللہ کے نبی، یہ آپ کا چھوٹا سا خادم، آپ کے بہت سارے خادم ہیں، لیکن یہ میرا چھوٹا سا بچہ جو آپ کا چھوٹا سا خادم ہے، ذرا اس کے حق میں دعا کر دیجئے نا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ 10 سال ہجرت کے بعد جب پیارے نبی مدینہ آئے، تو آغاز ہجرت میں ان کی ماں نے پیارے نبی کے حوالے کر دیا تھا، آخری سانس تک پیارے نبی کی خدمت کا شرف اور اعزاز انہیں حاصل رہا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتیں اور عنایتیں انہیں حاصل رہی۔ بہرحال
ماں نے درخواست کی کہ میرے اس ننھے لاڈیلے انس کے حق میں اللہ کے نبی دعا کر دیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہم اکثر مالہ وولدہ واطل عمرہ. پیارے نبی نے دعا کرتے ہوئے کہا اللہ انس بن مالک کے مال میں برکت دے دے, انس بن مالک کے عمر میں برکت دے دے, انس بن مالک کی اولاد میں برکت دے دے. تین چیزوں کی دعا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اولاد میں برکت کی, عمر میں برکت کی, مال میں برکت کی. اللہ اکبر, یہ دعائیں کیسے قبول ہوئیں؟ تینوں دعائیں. مال میں یوں برکت ہوئی, حضرت انس کا شمار بعد میں اغنیائے صحابہ میں ہوا, مالدار ترین صحابہ میں ہوا, اور خود حضرت انس کہتے ہیں کہ پیارے نبی کی دعا کی برکت کا نتیجہ ہے اور سارے لوگوں کے بغیچوں میں انگور کی ایک فصل لگتی ہے سال میں, میرے بغیچے میں انگور کی دو دو فصلیں لگتی ہیں. اولاد میں برکت کی دعا کی تھی. حضرت انس کہتے ہیں زندگی کے آخری ایام میں کہا کرتے تھے کہ میں نے اپنی اولاد میں 106 کو دیکھ لیا, 106 بیٹے بیٹیاں, پوتے پوتیاں, نواسے نواسیاں, ان کی جو اولاد پوری اگر ملائی جائے تو انہوں نے کہا بیٹے بیٹیاں, پوتے پوتیاں, نواسے نواسیاں, ان کی اولاد, میں نے اپنی زندگی میں اپنی 106 اولاد کو دیکھا ہے. نبی کی دعا کی برکت ہے. اور عمر میں برکت کی دعا کی تھی. حضرت انس کی عمر تھی 103 سال. سب سے آخری میں جو صحابہ وفات پائے, بالکل آخری میں وفات پانے والے صحابہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا شمار ہوتا ہے. اور پیارے نبی کی اس دعا کی برکت حضرت انس کی نسلوں میں کئی طرح سے دیکھی گئی. آپ کو معلوم ہے ابن سیرین اسلامی تاریخ میں خوابوں کے سب سے بڑے معبر, خوابوں کی تعبیر بتانے والے, اہل علم اور انسان پوری 1400 سالہ تاریخ میں ابن سیرین جیسا مورخ معبر اس امت میں پیدا نہیں ہوا. ابن سیرین جیسا خوابوں کی تعبیر بتانے والی شخصیت نہیں پیدا ہوئی. اہل علم نے یہ نقطہ لکھا ہے ابن سیرین جو کو جو خوابوں کی تعبیر کا علم ملا, یہ بھی دراصل پیارے نبی کی اسی دعا کی برکت ہے, اسی دعا کا نتیجہ ہے جو انہوں نے حضرت انس کے حق میں کی تھی. کیسے بھائی, ابن سیرین اور حضرت انس کا کیا تعلق ہے؟ دیکھو محمد بن سیرین, ان کے جو والد تھے جن کا نام سیرین تھا, وہ حضرت انس کے غلام تھے, وہ حضرت انس کے غلام تھے. اور آپ کو معلوم ہے غلام انسان کا اپنا مال ہوا کرتا ہے, انسان کا اپنا مال ہوا کرتا ہے. پیارے نبی نے دعا دی تھی انس کے مال میں برکت دے دے, تو یہ برکت صرف ان کے درہم و دینار میں نہیں آئی, بلکہ حضرت انس کا وہ مال جو غلاموں کی شکل میں تھا وہ برکت اس میں بھی آئی کہ اللہ نے حضرت انس کے غلام سیرین کو ایسا بیٹا عطا کیا محمد بن سیرین جیسا, جو اسلامی تاریخ کا سب سے بڑا معبر مفسر, خوابوں کی تعبیر کرنے والا, سچی تعبیر بتانے والا. پیارے نبی کی دعا کی برکت تھی, پیارے نبی کی دعا کا کرشمہ تھا. حضرات, جیسے میں نے کہا کتب احادیث اگر آپ پڑھتے جائیں گے, دیکھتے جائیں گے, صفحات الٹتے جائیں گے, دسیوں واقعات ہیں, دسیوں واقعات ہیں جہاں حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پیارے نبی کی خدمت میں آتے ہیں, اپنے مسائل, اپنی الجھنیں, اپنی مشکلات کا ذکر پیارے نبی سے کرتے ہیں. پیارے نبی کبھی خود ان کے حق میں دعا کرتے ہیں اور کبھی ان کو دعا کرنے کی تلقین کرتے ہیں, اور رب العالمین ان کی دعاؤں کو قبول کر کے ان مشکلات کو حل کرتا, ان مسائل کو حل کرتا. اگر آپ بات کے ادوار میں دیکھیں گے, اسلامی تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے. اگر ہم صرف سچے واقعات کی بات کریں جو سندن ثابت ہیں, من گھڑت واقعات تو دنیا سناتی ہے, ہمیں ان سے لینا دینا نہیں, سچے واقعات جہاں رب العالمین نے بندوں کی دعائیں قبول کی, عہد معاویہ, امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے کا واقعہ ہے, دمشق میں, دمشق قحط سالی سے دو چار ہو گیا, بارشیں نہیں ہو رہی ہیں, ہر طرف خشکی ہے, لوگوں کو پانی کی ضرورت ہے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے ممبر پہ چڑھے, لوگوں کو جمع کیا, ممبر پہ چڑھے, اور ممبر پہ کھڑے ہونے کے بعد امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے آواز دی یزید بن اسود الجرشی کو. کون ہے یزید بن اسود الجرشی؟ تابعی ہیں, سادہ تو تابعین میں ہیں, کبار تابعین میں سے ہیں, بڑے نیک, بڑے صالح,
بڑے متقی، بڑے خدا ترس، بڑے بزرگ، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ان کی صالحیت، ان کی نیکی اور ان کے تقوی سے واقف تھے. ممبر پہ حضرت امیر معاویہ اب کھڑے رہے، یزید بن اسود الجرشی کو آواز دی، کہا کہ یزید بن اسود جرشی چلے آؤ ادھر. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ممبر پہ وہ کھڑے ہو گئے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یزید دعا کرو، دعا کرو کہ اللہ اپنے پیاسے بندوں کو سیراب کرے. حضرت یزید بن اسود الجرشی رحمت اللہ علیہ نے دعا کی. راوی حدیث کہتے ہیں واللہ ابھی اجتماع ختم نہیں ہوا، مجلس ختم نہیں ہوئی، ہمارے گھروں کے پہنچنے سے پہلے بادل آئے اور برسنے لگے. ہم گھر پہنچے تو ہم سب بھیگے ہوئے تھے، گھر پہنچے تو بھیگے ہوئے تھے. بس سند صحیح واقعہ ثابت ہے. حضرات، ہماری تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے، ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے کہ انسان یقین کے ساتھ اللہ سے مانگے، رب العالمین فوراً دعاؤں کو فوراً قبول کرتا ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ یتیم، یتیمی میں ماں نے سنبھالا، ماں نے سہارا دیا، اور سبحان اللہ، ایک تو یتیمی کا زخم تھا ہی، اور دوسرا زخم یہ ملا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ جب ابھی بچے تھے، ماں کی گود میں تھے، امام بخاری کی بینائی جاتی رہی، امام بخاری کی بینائی جاتی. اور یہ واقعہ امام بخاری کی زندگی پر جتنے لوگوں نے کتاب لکھی ہے سبوں نے اس واقعے کا حوالہ دیا، سبوں نے اس واقعے کو ذکر کیا ہے. ماں کی گود میں تھے، بچپن میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی بینائی چلی گئی. ماں جو پہلے سے ہی شوہر کی جدائی کے غم سے دوچار تھی، اپنے اس ننھے لاڈیلے معصوم بچے کی بینائی جاتے دیکھ کر بہت دکھی ہوئی، بہت رویا کرتی تھی امام بخاری کی ماں، بہت دعائیں کرتی تھی امام بخاری کی ماں. ایک مرتبہ دعا کرتے کرتے اپنی اس معصوم کے حق میں آنسو بہاتے بہاتے آنکھ لگ گئی. کیا دیکھتی ہیں؟ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام آ کے انہیں بشارت دے رہے کہ دیکھو، اللہ نے تمہارے بچے کی بینائی لوٹا دی، اللہ رب العالمین نے تمہارے بچے کی بینائی لوٹا دی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی ماں نے آنکھ کھولی، دیکھا تو بچہ دیکھنے لگا، بچہ دیکھنے لگا. اللہ اکبر، کیسی مائیں تھیں یہ، کیسی مائیں تھیں یہ. اللہ سے ان کا تعلق کتنا مضبوط تھا، اپنی زندگی کی الجھنوں کو اللہ سے رابطہ کر کے وہ کیسے حل کیا کرتی تھی. اور یہی بچہ آگے چل کر امیر المومنین فی الحدیث بنا، اور امام بخاری رحمت و امام بخاری کی شکل میں، امام بخاری کے نام سے مشہور ہو کر علم حدیث کی وہ خدمت اس بچے نے کی کہ رہتی دنیا تک کبھی لوگ انہیں فراموش نہیں کر سکتے ہیں. حضرات، تاریخ کی اگر بات کریں، واقعات بہت ہیں، میں موجودہ دور کا ایک واقعہ سناتا ہوں. قبولیت دعا، رب العالمین کیسی دعائیں قبول کرتا ہے. کویت کی ایک شخصیت دکتور عبد الرحمن السمیت، دکتور عبد الرحمن السمیت یہ موجودہ دور کی ایک شخصیت ہے. کون ہے یہ؟ ڈاکٹر ہیں پیشے سے. اللہ نے انہیں، ان کے دل میں ایسا ایک رحم کا جذبہ ڈالا، انہوں نے اپنا وہ جو ڈاکٹر کا پیشہ تھا وہ چھوڑ کر افریقہ چلے گئے. افریقی ممالک کی غربت، وہاں کی بھکمری، وہاں کی قحط سالی، اللہ اکبر، ہمیشہ یہ سرخیوں میں رہتی ہے چیز. ڈاکٹر عبد الرحمن السمیت، انہوں نے اپنی زندگی یہ طے کر لی، یہ طے کر لیا کہ مجھے اپنی باقی زندگی جو ہے افریقہ میں گزارنی ہے، جہاں عیسائی مشنریاں لوگوں کو، مسلمانوں کو مرتد کر رہی ہیں، جہاں قادیانی لوگ مسلمانوں کو مرتد کر رہے ہیں. ڈاکٹر عبد الرحمن السمیت، حضرات ان کی شخصیت پہ کافی کتابیں لکھی، کتابیں موجود ہیں، اور عرب دنیا ان سے اچھی طرح سے واقف ہے. افریقہ چلے گئے. سوچو، کویت کی، خلیج کی عیش و آرام کی زندگی کو قربان کر کے یہ اللہ کا بندہ وہاں پہنچا جہاں انہیں بسا اوقات دو دو دن کے لیے کھانا نہیں ملتا تھا. ان کی زندگی میں دو دو دن بھوکے رہتے تھے، پورا پورا دن پانی نہیں ملتا تھا پینے کے لیے. دیہات افریقہ کے، کئی مرتبہ انہیں قتل کرنے کی کوششیں ہوئیں، اللہ نے بچایا. اور آپ کو معلوم ہے، اللہ اکبر، سینکڑوں مسجدیں انہوں نے بنائی، سینکڑوں مسجدیں. کویت کے اہل خیر حضرات کا ان کے ساتھ تعاون تھا، تعاون لے جاتے، سینکڑوں مسجدیں بنائی، ہزاروں کنویں انہوں نے کھدوائے، اور ان کے ذریعے سے اللہ نے
ہزاروں کی تعداد میں نہیں لاکھوں کی تعداد میں افریقہ کے لوگوں کو وہ ہدایت دی ہے، لاکھوں کی تعداد میں۔ ان کی جو لائف ہسٹری لکھی گئی ہے اس میں اتنی بڑی تعداد کا ذکر ہے کہ آپ یقین نہیں کریں گے اللہ رب العالمین نے اس بندے کے ذریعے سے اتنا کام لیا۔ بڑے واقعات ہیں، اس میں سے ایک واقعہ ہے، ایک دیہات میں گئے اور افریقہ میں آپ کو معلوم ہے قبائلی نظام ہے، ایک قبیلہ ہوتا ہے، قبیلے کا سردار ہوتا ہے، سردار جو بولا سارا قبیلہ بس وہی مانے گا۔ ایک دیہات میں گئے، دیہات والوں کو دعوت دی، اسلام کی دعوت دی، توحید کی دعوت دی، کفر و شرک کی حقیقت کو سمجھایا، آنے والی آخرت سے ڈرایا۔ دیہات کے قبیلے کے سردار نے کہا کہ دیکھو اگر بات ایسی ہی ہے کہ تمہارا رب مسائل کو حل کرتا ہے، سنتا ہے، تو ہمارے علاقے میں عرصے سے بارش نہیں ہوئی ہے، اگر واقعی تمہارا دین سچا ہے تو ذرا بارش اتار کے دکھا دو، تم اپنے رب سے بارش مانگ کے دکھا دو۔ عبد الرحمن السمیت لکھتے ہیں، میں نے اس سے کہا دیکھو میں اللہ کا ایک گنہگار بندہ ہوں، میں دعا کروں گا ضرور، لیکن ضروری نہیں کہ میرے دعا کرنے پہ بارش ہو، ہو سکتا ہے کہ میرے گناہوں کی وجہ سے میری دعا قبول نہ ہو۔ اس نے کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اسلام لائے ہم، یہ کرشمہ دکھاؤ، اگر آج بارش ہوگی ہم پورا کا پورا قبیلہ مسلمان ہونے والے ہیں۔ عبد الرحمن السمیت لکھتے ہیں، میں نے وضو کیا، دو رکعت نماز پڑھی، گریہ و زاری کے ساتھ گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کی، میں نے کہا کہ پروردگارہ یہ عبد الرحمن تیرا ایک گنہگار بندہ ہے، لیکن اے اللہ آج اگر تو تیری قدرت سے بارش نازل کر دے گا آج یہ پورا قبیلہ پوری بستی مشرف اسلام ہونے والی ہے، پروردگار عالم میرے گناہوں کی وجہ سے آج میری دعا کو رد نہ فرمانا، میرے گناہوں کی وجہ سے میری دعا کو رد نہ کرنا، پروردگار اپنی قدرت کا کرشمہ دکھا دے، بارش نازل کر دے کہ یہ قبیلہ ہدایت یافتہ ہو جائے۔ کہتے ہیں کہ دعا کیا ہوئی، تھوڑی دیر میں بدلیاں چھانے لگی اور بدلیاں چھانے کے بعد بارش ہوئی اور وعدے کے مطابق پورا کا پورا قبیلہ مشرب اسلام ہو گیا۔ عبد الرحمن السمیت بہت بڑے دائی ہیں، ان کے ساتھ حتیٰ کہ کویت کے جو بادشاہ ہیں وہ بھی ایک دو مرتبہ انہوں نے افریقہ کا سفر کیا ان کے ساتھ، کویت کے بادشاہ جو ہے ان دعوت و تبلیغ کے ان کے جذبے کو دیکھ کر انہوں نے بھی چاہا کہ جا کے دیکھتے ہیں کیسے کام کرتے ہیں، کویت کے بادشاہ نے ان کے ساتھ سفر کیا افریقہ کا، بہت بڑے دائی ہیں۔ حضرات واقعات بے شمار ہیں، واقعات بے شمار ہیں، کہنا یہ ہے رب العالمین کے ساتھ حسن ظن رکھتے ہوئے یقین کے ساتھ ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، جیسے پیارے نبی نے کہا اللہ سے مانگو، اللہ سے دعا کرو، اس جذبے سے، اس یقین سے مانگو کہ اللہ تعالیٰ تمہاری دعا ضرور قبول کرے گا۔ یقین کے ساتھ مانگا جائے، تضرع کے ساتھ مانگا جائے، گریوزاری کے ساتھ مانگا جائے، انکساری کے ساتھ مانگا جائے، رب العالمین بہت دعاؤں کا سننے والا ہے، وہ یقیناً ہماری دعائیں ضرور سنے گا۔ ہاں یہ بات بھی ذہن میں رہے، ضروری نہیں کہ ہم جو بھی چیز مانگ رہے ہیں ہر چیز ہمیں مل جائے، ہمیں وہی چیز ملے گی جو اللہ کے علم میں ہمارے حق میں بہتر ہوتی ہے، جو چیز ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتی ہمارے مانگنے کے باوجود اللہ نہیں دے گا، کیونکہ نہ دینے میں ہماری بہتری ہے۔ اللہ کے علم میں یہ بات ہوتی ہے کہ اگر اس بندے کی یہ مراد پوری کر دی جائے اور اس نعمت سے اسے نواز دیا جائے تو یہ سرکش ہو جائے گا، رب العالمین کا علم یہ کہتا ہے کہ اس کی اس دعا کے قبول نہ کرنے میں بہتری ہے۔ تو اس لیے یاد رکھو ضروری نہیں کہ ہم جو بھی مانگیں ہمیشہ مل جائے، لیکن اکثر وہ چیزیں مل کے رہتی ہیں، رب العالمین سے مانگنا چاہیے۔ رمضان کے مہینے کی ایک عبادت دعا بھی ہے، کثرت سے دعا کرنا چاہیے، تہجد کے اوقات میں، سحری سے قبل رات کے آخری پہر، افطار کی گھڑی میں، اللہ اکبر، بھوکا پیاسا رہ کر بندہ اللہ سے مانگے گا، رب العالمین بندوں کی دعاؤں کو ضرور قبول کرے گا۔ دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو رب سے ادب اور سلیقے سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہمیں ایمان و یقین کے ساتھ رب العالمین کے آگے دست سوال دراز کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہمیں اللہ کی ذات سے کسی بھی قسم کی بدگمانی سے بچائے، اللہ رب العالمین ہمارے دلوں میں اس کی ذات کے تعلق سے ہمیشہ حسن ظن ڈال دے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف رحیم رب حلیم۔